من كنت مولا سر یوں بھی ہے اور یوں بھی جو کعبے میں پیدا اور شہادت پائے مسجد میں جو کعبے میں پیدا اور شہادت پائے مسجد میں خدا کے گھر کا مالک وہ بشر یوں بھی ہے اور یوں بھی مولا علی مولا کر کے وضو زبان کو کراؤ علی علی کر کے منافقت کو مٹاؤ علی علی کر کے منافقت کو مٹاؤ علی علی کر کے اگر یہ چاہتی ہے مائیں نیک ہو بچے اگر یہ چاہتی ہے مائیں نیک ہو بچے تو ان کو دودھ پلاؤ علی علی کر کے علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا علی جناب بھی ایک دفعہ کہیے سبحان اللہ اس کے اتنے شعر یاد ہے الحمدللہ علامہ صاحب آپ کی دعاؤں سے پوری رات ہی پڑھتے رہتے ہیں لیکن بہت خوبصورت شعر اور آخری شعر آپ کی سماعتوں کی نظر علی جناب بھی بازو جناب بھی ہے علی جناب بھی بازو جناب بھی ہے خدا کا شیر بھی ہے اور بھوت راب بھی ہے صفوں کو جوڑنے والا علی بوقت نماز اگر ہو جنگ تو پھر سب شکن خطاب بھی ہے علی نبی کی طرح صاحب کتاب نہیں مگر کتاب شریعت کا پہلا باب بھی ہے علی مولا مولا علی
دو پانچ ہے محبوب کائنات بے دم یہی تو پانچ ہے محبوب کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفی علی مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا من کنت مولا